بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماہرہ اسٹوڈیو یوٹیوب چینل کی طرف سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کی دعا اگر ہمیں اللہ کی محبت مل گئی اللہ کی محبت حاصل ہو گئی تو ہماری دین دنیا اور آخرت سنور جائے گی وہ دعا جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی محبت اور اللہ والوں کی محبت اور وہ اعمال جن سے اللہ تعالیٰ کی محبت عطا ہوتی ہے دعا میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی اسألوکا حبک و حب من یحبک والعمل الذی یبلغنی حبک اللہم اجعل حبک احب الی من نفسی و اہلی وَمِنَ الْمَاءِ الْبَارِدِ یہ دعا تھی ترجمہ ہی ہے اے اللہ میں آپ سے آپ کی محبت مانگتا ہوں اور اس شخص کی محبت مانگتا ہوں جو آپ سے محبت کرتا ہے اور مانگتا ہوں وہ عمل جو آپ کی محبت تک پہنچا دے اللہ آپ اپنی محبت میری جان سے زیادہ اور اہل و عیال سے زیادہ اور ٹھنڈے پانی سے زیادہ محبوب کر دیجئے سبحان اللہ یہ اللہ پاک سے محبت حاصل کرنے کی دعا ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے حدیث کا حوالہ نیچے مینشن کر دیا ہے آئی ہوپ کہ یہ بہت امپورٹنٹ حدیث ہے دعا ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے آپ نے ثواب کی نیت کے ساتھ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے تھینکس فار واچنگ